حضرات جگنو سون حسین کالونی بھیلواڑا کی خوبصورت آواز میں آپ محبوب رضا کو سماعت کر رہے ہیں. نچھیڑوں میں وہ مستانہ نچھیڑوں میں وہ مستانہ معین و دین چشتی کا نچھیڑوں میں وہ مستانہ معین و دین چشتی کا نچھیڑوں میں مستانہ معین و دین چشتی کا نچھیڑوں میں وہ مستانہ نچھیڑوں میں وہ مستانہ معین و دین چشتی کا پیا ہے میں نے پیمانا معین و دین چشتی کا نہ جنت کی مجھے خواہش نہ خوف نار ہے مجھ کو جنت کی مجھے خواہش نہ خوف نار ہے مجھ کو نہ جنت کی مجھے خواہش نہ جنت کی مجھے خواہش نہ خوف معین و دین چشتی کا ملا ہے جب سے کاشانہ معین و دین چشتی کا نہیں ہے خوف محشر کا مجھے محشر کا مجھے وائی سے نادا نہیں ہے خوف محشر کا نہیں ہے خوف محشر کا مجھے معین و دین چشتی کا ہوا ہوں جب سے وابستہ معین و دین چشتی کا یہی کہتا ہے ہر چشتی ہمیشہ جوش عقیدت سے یہی کہتا ہے ہر چشتی ہمیشہ جوش عقیدت سے یہی کہتا مناو جشن روزانہ معین و دین چشتی کا مناو جشن روزانہ
مچی ہے دھوم عالم میں کہ ہے جشن غریب نواز مچی ہے دھوم عالم میں کہ ہے جشن غریب نواز کہ غریب آئے در پر تیری غریب نواز کرو کرم نوازی میرے غریب نواز مچی ہے دھوم عالم میں کہ ہے جشن غریب نواز مچی ہے دھوم عالم میں مچی ہے دھوم عالم میں کہ ہے جشن غریب نواز پیو کھلتا ہے پیو کھلتا ہے میں کھانا معین الدین چشتی کا نہ چھیڑو میں ہوں مستانہ دیوانہ معین الدین چشتی کا حضرات آپ سن رہے ہیں رضوی نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک ویب سائٹ بفیض روحانی حضرت علامہ و مولانا الحاج الشاہ حسین احمد رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ نشر کیا جاتا ہے جہاں علماء اہل سنت بریلوی کے بیانات شعراء اکرام کی نعتیں اپلوڈ ہوتی ہیں یہاں کسی بھی جاندار کی تصویر نہیں اپلوڈ ہوتی آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں کے مذہبی پروگرام یہاں اپلوڈ ہوں تو ہم سے رابطہ کریں الحاج شیخ سجاد حسین رضوی واٹس اپ نمبر 07878 5744416